کے حوالے سے پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج مزدوروں کا عالمی دن اس عزم کے ساتھ منایا جا رہا ہے کہ مزدوروں کے حقوق کا حصول یقینی بنایا جائے۔ یا یہ دن امریکہ میں مزدوروں کی اپنے حقوق کے لیے کی جانے والی جد و جہد اور جانوں کی قربانی کی یاد میں منایا جاتا ہے۔ میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو، اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو، کاخِ عمرہ کے در دیوار ہلا دو۔ یکم مئی سن 1886 کو شکاگو میں 25,000 سے زائد مزدوروں نے 14 گھنٹے کی ڈیوٹی ختم کر کے 8 گھنٹے تک کی ڈیوٹی کا مطالبہ کیا تھا۔ مزدوروں کے احتجاج کو منتشر کرنے کے لیے پولیس کے لاٹھی چارج اور فائرنگ سے کئی مزدور ہلاک اور سینکڑوں زخمی ہو گئے تھے۔ پاکستان اور بھارت جیسے ممالک تو ایک طرف، مغرب کے ترقی یافتہ اور انسانی حقوق کے احترام کا ڈھنڈورا پیٹنے والے ممالک میں بھی مزدوروں کی حالت سنوارنے کے لیے ابھی تک کوئی ٹھوس اقدامات نہیں اٹھائے جا سکے ہیں۔ جو نقش کوہن تم کو نظر آئے مٹا دو، کاخِ عمرہ کے در دیوار ہلا دو، کاخِ عمرہ کے در دیوار ہلا دو۔ پاکستان میں یوم مئی پر غیر سرکاری اور سرکاری تقریبات بھی ہوتی ہیں اور معاشرے میں مزدوروں کے کردار کو سراہا بھی جاتا ہے، لیکن ایک عام مزدور کو تو صرف کام کرنے میں ہی اپنا فائدہ دکھائی دیتا ہے، اسے یوم مئی سے کیا غرض؟ سچ تو یہ ہے کہ یوم مئی کی تعطیل بھی گھر بیٹھ کر آرام سے بڑے لوگ، افسران اور مالکان ہی منا سکتے ہیں۔